سیاسی شخصیات نے بھی افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کیا ہے. فوج پاکستان کی سولیڈارٹی کے ساتھ ہے, ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں. جو پاکستان کا اس وقت وجود ہے وہ ایک مضبوط اور طاقتور فوج کے ساتھ ہے. جوڈیشری سے, آرمی سے, لوگوں سے یہ درخواست کروں گا کہ ایسے لوگ جنہوں نے پاکستان کے خلاف اتنی بڑی سازش کی ہے, پاکستان کے ساتھ غداری کی ہے, ان کے خلاف باقاعدہ مقدمے چلنے چاہیے اور ان کو کڑی سزائیں دینی چاہیے جو یہ ڈیزرو کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ انہیں سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ کوئی بھی دوبارہ اس طرح انتشاری اٹھے اور ہمارے ملک کو نقصان نہ پہنچائے. 9 مئی کا سانحہ ہم نہ بھولے ہیں اور نہ بھولنے دیں گے. پاکستان زندہ باد. ہماری تمام پاکستان کے ادارے زندہ باد. یہ ملک اور اس کے ادارے وہ پاکستان کے ادارے ہیں. پاکستان کی سلامتی اسی میں ہے کہ یہ اداروں کو ہم سب پاکستانی مل کے مضبوط کریں اور ہم اس پاکستان کو آگے بڑھائیں. پاکستان افواج زندہ باد, پاکستان زندہ باد, اور پاکستان کی وہ لوگ جو اس ملک سے پیار کرتے ہیں وہ زندہ باد.